باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب العزت کے فضل و احسان اور آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ خاص سے صاحب خانہ نے اپنے گھر پر محفل نعت بسلسلہ شادی خانہ آبادی منعقد کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی ان کا یہ شادی خانہ آبادی کے سلسلے میں محفل نعت منعقد کرنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اور آپ یقین جانیے کہ یہ ایک اچھے ماحول کی برکت ہے کہ بھائی کو اور ان کے اہل خانہ کو ایک اچھا ماحول میسر آیا تو انہوں نے اپنے گھر پر شادی کیا کے موقع پر حضور کا ذکر منعقد کیا. ورنہ ایسے موقع پہ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ گناہوں کا سلسلہ کرتے ہیں اور پھر بعد میں جو نحوستیں ہوتی ہیں اس سے کون بے خبر ہے. تو اللہ تبارک و تعالی اس شادی کو خانہ آبادی فرمائے, آنے والی زندگی میں مسرتیں اور خوشیاں عطا فرمائے. محبت سے کہتے ہیں آمین. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک پڑھنے کے بے شمار فضائل و برکات ہیں. محبت و عقیدت کے ساتھ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و صحبہ و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے پہلے حصول برکت کے لیے حضرت سیدنا شیخ سعدی شیرازی رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہوئی رباعی جن اشعار پیش کرتا ہوں. کہ یہ وہ رباعی ہے جب شیخ سعدی نے لکھا کہ بلغ العلا بکمالی کشفت بجا بجمالی حسنت جمیع خصالی. چوتھا مصرع نہیں آ رہا تھا, آقا کی زیارت ہوئی, آقا نے فرمایا لبائے مبارک کو جنبش ہوئی اور آقا نے فرمایا کہ اے شیخ سعدی کہہ کیوں نہیں دیتے صلوا علیہ و آلہ. محبت سے چند اشعار میں میرے ساتھ شامل ہو جائیں. بلغ العلا بکمالی بلغ العلا بکمالی کشف پورا پسری
صلوا عليه وآله. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق حق جاریہ، اور ہر صحابی نبی، ہر صحابی نبی، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ،